خبر آ چکی ہے کہ اسرائیلی سینا اور فلسطینیوں کے بیچ الاقصی مسجد میں طوفان جھڑپ ہو چکی ہے جس میں 14 لوگ گھائل ہو چکے ہیں۔ اسرائیل میں یروشلم کی الاقصی مسجد میں بدھوار کو پولیس اور فلسطینیوں کے بیچ جھڑپ ہو چکی ہے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے کئی لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ آئیے آپ کو تفصیل سے ہم بتانا یہ چاہتے ہیں۔ یروشلم کی الاقصی مسجد پریسر میں ایک بار پھر اسرائیل پولیس اور پردرشنکاریوں کے بیچ سنگھرش کی خبر سامنے آ چکی ہے۔ اسرائیل پولیس پر آروپ لگایا گیا ہے کہ اس نے بدھوار کو صبح الاقصی مسجد میں نماز پڑھنے والوں پر حملہ کر دیا ہے۔ وہیں اس پر اسرائیل پولیس نے کہا ہے کہ کارروائی دنگے کی استھتی پر قابو پانے کے لیے کی گئی تھی۔ اس گھٹنا کے بعد ویسٹ بینک میں ورودھ پردرشن کیا گیا ہے۔ اسرائیل پولیس نے کہا ہے کہ دکشن شہروں میں سائرن بجنے کے بعد غزہ کی اور سے اسرائیل پر 9 راکٹ داغے گئے۔ اسرائیل پولیس نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ نقاب پوش پردرشنکاریوں نے آتش بازی لاٹھیوں پتھروں سے خود کو مسجد کے اندر بند کر دیا گیا تھا، جس کے بعد اسے پریسر میں پرویش کرنے کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ جب پولیس نے پرویش کیا تو ان پر پتھر پھینکے گئے اور پردرشنکاریوں کی ایک بڑے سموہ دھارا مسجد کے اندر سے آتش بازش کی گئی۔ اس میں ایک پولیس ادھیکاری کے پیر پر زبردست چوٹ آ چکی ہے۔ مگر ان معاملوں کو، ان آروپوں کو دیکھتے ہوئے فلسطینیوں نے اسپشٹ روپ سے نکار دیا ہے۔ آئیے پورا ویڈیو دیکھیے۔ بیورو رپورٹ، زمزم نیوز انڈیا۔ اسمع، كيف نطيت انت؟ وين رحت؟ بدي انط عندك. فعليا بفضل اقصى. طلع وين في شباب الحقوق؟ والله وين في شباب الحقوق؟ يلا بخرب. ما بدخلوه، ما بقول له ما في حدا بدخلوه.